ناران میں سلائڈنگ کی وجہ سے ایک گاڑی ملبے تلے دب گئی۔ دو بہن بھائی سرگودا کے رہنے والے تھے، اللہ پاک ان کی اگلی منزل آسان فرمائے۔ اور 24 گھنٹے کے بعد ہم بھی وہاں پھنسے، رہنے کے بعد بڑی مشکل سے وہاں سے نکلے، اور سلائڈنگ بھی ایک جگہ سے نہیں 8-10 جگہ سے ہوئی تھی۔ جو دوست ناران کا پروگرام بنا رہے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ ادھر بالکل نہ۔ سلائڈنگ میں ہم پھنس گئے ہیں ناران کا، وہاں پہنچ کے ایک ڈین ساڈا رولا بنا ہوا، تیری ڈین تیرے ختم نہیں ہوتی۔